हेलो या आज मैं अपनी किताब खूजा से गज़ल पेश करता हूँ, होंठों के आंसू। और उसके बाद मैं कुछ चीदा-चीदा अशआर भी पेश करूँगा। इसके अलावा अगर कोई जॉइन करना चाहे तो मैंने स्ट्रीम यार्ड का लिंक दे दिया है, उसमें आप उसको क्लिक करके अपनी शायरी या किसी और की गज़ल या फ़नून लतीफ़ा से मुताल्लिक़ कोई चीज़ कहना चाहें, अदब, उर्दू अदब से या लतीफ़े, चुटकुले, कोई ऐसी बात जो अखलाक़ी तौर पर गैर समाजी ना हो। तो बहरहाल अगर कोई जॉइन करना चाहे तो कर सकता है। मैंने स्ट्रीम यार्ड का लिंक पिन कर दिया है, उससे आप जॉइन कर सकते हैं। तो ये गज़ल है होठों के आंसू। आदत है बड़ी पुरानी, क्या है? आदत है बड़ी पुरानी मुस्कुराने की उसकी। आदत है बड़ी पुरानी मुस्कुराने की उसकी। दिल रो रहा हो तो भी, दिल रो रहा हो तो भी आ जाती है वो फिर भी। आदत है बड़ी पुरानी मुस्कुराने की उसकी। दिल रो रहा हो तो भी आ जाती है वो फिर भी। जिंदगी के चंद लम्हे, क्या चंद लम्हे, जिंदगी के चंद लम्हे गुजारे थे साथ हमने, गुजारे थे साथ हमने जिंदगी के चंद लम्हे। जिक्र किया जो मैंने, जिक्र किया जो मैंने, काहे का जिक्र? जिंदगी के चंद लम्हे गुजारे थे साथ हमने। जिक्र किया जो मैंने, तो क्या हुआ? तो छलक गए उसके आंसू। जिंदगी के चंद लम्हे गुजारे थे साथ हमने, जिक्र किया जो मैंने, तो छलक गए उसके आंसू। होठों के तबस्सुम ने उसके, मुस्कुराहट ने, होठों के तबस्सुम ने उसके दर्द दिल को छुपाया बहुत, लेकिन हंसकर उसने दर्द दिल को छुपाया। होठों के तबस्सुम ने उसके दर्द दिल को छुपाया बहुत, लेकिन गालों के सहरा पे बहने लगे। क्या बहने लगे? कहाँ बहने लगे? गालों के सहरा पे बहने लगे, आंखों से उबले चश्मे। इतने आंसू निकले कि लग रहा है कि चश्मा पानी का उबल पड़ा। होठों के तबस्सुम ने उसके दर्द दिल को छुपाया बहुत, लेकिन गालों के सहरा पे बहने लगे, आंखों से उबले चश्मे। बिछड़ के मिलने वाला, बिछड़ के मिलने वाला क्या कर रहा है? बिछड़ के मिलने वाला रो रहा है ऐसे, कैसे? बिछड़ के मिलने वाला रो रहा है ऐसे, सहरा में बरसात हो रही हो जैसे, सहरा में बरसात हो रही हो जैसे। रोते रोते सूख गए, क्या सूख गया? रोते रोते सूख गए उसके आंसू। इतना रोया कि आंसू खत्म हो गए। गालों पे छोड़ गए वो निशान ऐसे, कैसे? सहरा में जैसे सदियों पहले, सहरा में जैसे सदियों पहले दरिया बहे हों पहले कभी, दरिया बहे हों पहले कभी। रोते रोते सूख गए उसके आंसू, गालों पे छोड़ गए
وہ نشاں ایسے صحرا میں جیسے صدیوں پہلے دریا بہے ہوں پہلے کبھی، حسن و ملال دیکھ کے چہرے پہ تیرے، کیا دیکھ کے؟ حسن و ملال دیکھ کے چہرے پہ تیرے، کیا ہوا؟ یاد آ گئے وہ لمحے مجھ کو، یاد آ گئے وہ لمحے مجھ کو، چھوڑ کے گیا تھا جب تو مجھ کو، چھوڑ کے گیا تھا جب تو مجھ کو، رنج و الم میں یوں ہی ڈوبا تھا میں بھی، رنج و الم میں یوں ہی ڈوبا تھا میں بھی، ماضی کو بھولا نہیں گو میں ابھی تک، ماضی کو بھولا نہیں گو میں ابھی تک، تو جو چاہے تو بھول سکتا ہوں ابھی بھی، تو جو چاہے تو بھول سکتا ہوں ابھی بھی، حسن و ملال دیکھ کے چہرے پہ تیرے، یاد آ گئے وہ لمحے مجھ کو، چھوڑ کے گیا تھا جب تو مجھ کو، رنج و الم میں یوں ہی ڈوبا تھا میں بھی، ماضی کو بھولا نہیں گو میں ابھی تک، تو جو چاہے تو بھول سکتا ہوں ابھی بھی۔ تو یہ غزل تھی ہونٹوں کے آنسو، جس میں کہا گیا کہ زندگی کے چند لمحے گزارے تھے ساتھ ہم نے، ذکر کیا جو میں نے تو چھلک گئے اس کے آنسو۔ اب میں چند اشعار اپنی کتاب سے، یہ الفابیٹک ہے یعنی الف سے ہیں، تو روانگی سے پہلے 5 شعر پڑھوں گا، یہ سب الف سے ہیں۔ اپنے مرنے کا ایک بے کیف سا نشہ ہے، کیا ہے؟ نشہ۔ اپنے مرنے کا ایک بے کیف سا نشہ ہے، معشوق کو بھی تو جدائی کی سزا ملے، کیا ملے؟ معشوق کو بھی تو جدائی کی سزا ملے۔ اگلا شعر ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ ابلیس پناہ مانگے ہے انسانوں سے، ابلیس پناہ مانگے ہے انسانوں سے، بہکایا ایک کو بن گئے سب شیطان، بہکایا ایک کو بن گئے سب شیطان۔ اگلا شعر سنیے گا۔ اس دفعہ بدلا تھا میں نے پتھر کا دل، کیا کیا تھا؟ اس دفعہ بدلا تھا میں نے پتھر کا دل، ایک زلزلہ آیا اور ٹوٹ گیا وہ بھی، کیا ہوا؟ ایک زلزلہ آیا اور ٹوٹ گیا وہ بھی، پتھر کا دل بھی ٹوٹ گیا۔ اگلا شعر سنیے گا۔ اب آ بھی جاؤ، اب آ بھی جاؤ کہ تماشا ہے ختم ہونے کو، اب آ بھی جاؤ کہ تماشا ہے ختم ہونے کو، کہ ٹوٹ چلی ہے، کیا ٹوٹ چلی ہے؟ کہ ٹوٹ چلی ہے سانس کی ڈور بھی اب تو، اب آ بھی جاؤ کہ تماشا ہے ختم ہونے کو، کہ ٹوٹ چلی ہے سانس کی ڈور بھی اب تو۔ اور آخری شعر آج کا۔ اس طرف ہے ساگر، کیا ہے؟ اس طرف ہے ساگر، اس طرف ہے ساغر، اس طرف ہے ساگر، اس طرف ہے ساغر، اس طرف ہے زندگی، اس طرف ہے زندگی، اس طرف ہے بے خودی۔ شعر پھر سے پڑھتا ہوں۔ اس طرف ہے ساگر، اس طرف ہے ساغر، اس طرف ہے زندگی، اس طرف ہے بے خودی۔ تو یہ میں نے اپنا غزل پڑھی اور چند اشعار، تو آج کا پروگرام ختم ہوتا ہے۔ اگلے پروگرام میں اگر کسی کو
اس کو جوائن کرنا ہو تو میں اسٹریم یارڈ کا لنک دے دوں گا، تو آپ لوگوں میں سے جو چاہے اپنی پوئٹری بھی سنا سکتے ہیں یا کچھ بھی فنون لطیفہ سے متعلق. شکریہ.